میں اپنے بات سنا لگا ہوں. ون کلاس میری بیٹی پڑھ رہی تھی, اس ایسو جی میرا تیرا کیا انکل مجھے کنات یاد کروائے, میں نے 12 روپے روز پڑھنی ہے اور رڑیا میرے ایسے بول دے سکے میں مشترکہ جی نات ہوں دس یہ ادھر کنات یاد کر لیا صاف کرا میں بکریاں کا باڑا علیما میں نہیں نارا جو تو ادی انکل یہ تو کام ہے یہ نام تو نہیں ہے.
ایک نام کا حکم ہے کہ میں ریسٹ کرتا پیا سی، تو رات میں کراچی ڈیوٹی دی تھی، بڑا بڑا جشن ہوا، تو اتنے کو بزرگ ہے انہوں نے کہ موسن عباس نے نعت پڑھے، تو بڑا حکم دی تعمیر ہے جناب، ایک نعت سنائی ہے نبی اندر نبی معراج تو واپس آئے تے معراج دی گل ہر بندے پاک رسالت ماں کو پوچھی، لیکن سلیمان نے گل رسالت ماں کو نہیں پوچھی، سلیمان برگا برگا اوتھے ہے جتھے پاک محمد دی نلائن پئی ہے، کوئی بندہ بیٹھا ہے بندہ خیال سنگے پاک محمد دی نلائن چومے لو جی، سارا قصیدہ سمجھو نعت سمجھو، ایک پاسے اے جملے ایک پاسے اس جملے دی نزاکت وچ نہیں، جملہ میں نہ حکیم بڑا پسند ہے، اسوں کو تواڈے کو دعا چاہیے، این جہان اللہ کے سرکار سلمان مرزا بھائی پاک محمد دین علیہ نے جہان اللہ کے چون کے بوسہ دے کے کہہ دے پاک محمد دین علیہ سنے جو تو ہی میں راج تے گئی رہی ہوں سنے جو تو ہی میں راج تے ہو سکے جو سچ پوچھے میری میں راج ہو تو ہو گئی جو میں پاک محمد دے پیر چاہیے ہر بندہ انتظار کرتا ہے سلمان دا، ہر بندہ
سارے رسول دی گل سنانا رہن دی والا اے او پرتا Yeah.
کسی دا موت آئے بے قریب بادشاہ دی تلوار اے دس جس ویلے تو میدان جانی ہے جیڑا سامنے آئے اونوں نہیں مار سکنی تلوار دی نہیں نہیں میں ہر کسی نوں نہیں مار دی ہر کسی نوں نہیں مار دی میں کہدا اس پھر کن مار دی تے کن بچا لدی اے ظلم کر دی اج دسا میں کن مار دی کن بچا لدی ایک اور بولنے جڑے نال والے نوں بولدا وے کے ہوئی
جس نال انہوں بول دیا بے کے بولنے وہ نہ بولنے نہ انہوں بے کو سمجھ نہیں دیتے سچ ہو پہلے بندہ لفظ سن کے تے بولن دادی ہے بادشاہ دی تلوار دس تے چمک کتنی ہے تیرے چمک کتنی ہے سلفکار دی آواز یاد نو میں اپنی چمک دسا دیوارہ تے نہیں کھڑگانی سردار دی بات نہیں ہے مولا دا فرمان
فرمانا ہے کہ ہم خدا سے ایسے ہیں جیسے سورج سے اس کی کرنیں ثابت ہوتی ہیں. اے گل نہیں بندیاں پوچھنی کیا بات ہے تھوڑی کیا بات ہے تھوڑی کیا بات ہے. اے گل نہیں بندیاں نہیں پوچھنی ہم خدا سے ایسے ہیں جیسے سورج سے اس کی کرنیں ثابت ہوتی ہیں. کرن جڑی ہے نا جڑی شعاع کرن ہے وہ سورج تو سینکڑ دے کروڑ میں حصے وچ بھی جدا نہیں ہوتی. جو کچھ سورج کرن جو کچھ کرن وہی سورج. بھائی یہ نہیں ہونا کرن گرم ہوئے شعاع گرم ہوئے پیچھے سورج برف لگی ہوئی ایسا تو نہیں ہے. جو کچھ سورج وہی کرن جو کچھ کرن وہی سورج یعنی کرن دسنی پیچھے سورج ہے کرن دسنی پیچھے سورج ہے. تو اس فرمان کی تفصیل جناب نے سیدھا سنانے لگا کہ بندے رسالت کے نام پوچھا میرا مالک بتائیں علی کیا ہے. مولا فرمانے لگے جو علی ہے تجھے بتا نہیں سکتا تیرے اتنے صرف نہیں. جا گیا بھائی جا گیا بھائی جا گیا بھائی تیرے اتنا صرف نہیں تو برداشت کر سکے. بندہ ایک بڑا سیاح ہے یہ سوال کیا تھا بندہ بڑا سیاح وہ ہاتھ بن کے کھلوتا سکے مولا جنہ کا صرف ہے سالت فنا کی تھی جاتی ہے سرکار فرمایا Thank you.
تو کبریا لگتا ہے وہ بکھرے تو مردہ لگتا ہے یہ سمتے سو تھوڑا بن سو بھائی تھوڑا جا بن سو یہ سمتے سو وہ بکھرے تو مردہ بندیاں کے مولا بڑی بڑی گل سی کائنات دے بادشاہ فرمایا بڑیاں گلاں تیرے واسطے نہیں میرے علی دے کوئی ایسے فضائل جڑے ملک مقرر برداشت نہیں کر سکتے نبی مرسل برداشت نہیں کر سکتے علی ولی کی ملا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی نازم
آنا پھر ہستی تلاش کریں جی ہستی محمد صدقہ پوری کائنات کو پوا رہی ہے
کوئی جو بھی ہے نا کوئی جو بھی ہے جڑا محمد صدقہ پوری کائنات نو کھوا رہے ہیں دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا جنت بن جاتی ہے فرد سانی پڑھنے لگا فرد پڑھنے لگا میں توڑے سینے ہوتے لکھا رہا سار جاوید ریکھا میرے پاس زیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا وہ دیتا ہے ترس کر دینا وہ مہربانی بادشاہ جو ہے وہ کرم کر دینا
من چاہیے ہے میں محمد دشمن دی اپ کی حق بات ہے سامنے میرا بادشاہ اپتا نہیں سچ ہو گئے جناب میں شیر پڑھا لگا رہی تھی تو بیٹھے ہو ہم اس کو اپ جناب محسن عباس سلطان صاحب کو ایوارڈ پیش کریں.
نیچے گزارش ہے تھوڑی دیر کے لیے تشریف رکھیں، تھوڑی دیر کے لیے تشریف رکھیں، اس کے بعد آپ کی ضرورت تمام جناب میں گزارش کروں گا نثار عباس خالد محمود جی جہاں جہاں تشریف رکھتے ہیں ادھر میرے پاس اسٹیج پہ آ جائیں، اور ہمارے علاقے کے حوالے سے سماجی اور معاشرتی خدمات کے اعتراف میں ہم نے ایک پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ جو ہمارے اس گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں ہمارے حوصلہ جناب محمد صدیق ملک صاحب ان کی خدمات کے اعتراف میں جو اس سیاسی اور سماجی حوالے سے ان کی خدمات ہیں ان کو ایک ایوارڈ ہم ادارہ وداعت کی جانب سے پیش کر رہے ہیں، گزارش کروں گا محمد صدیق ملک صاحب سے جو آئے اور ایوارڈ حاصل کریں۔ سردار فروغ عباس سردار فروغ عباس